نظریے کے نزدیک اس کائنات کا مواد حقیقی صرف مادہ ہے، لیکن برکلے نے مادے کا انکار کیا، وہ اس خارجی عالم کا ممکن نہیں بلکہ وہ صرف مجرد مادے کا ممکن ہے۔ وہ ہر دیکھی اور سنی اور محسوس شے کو اصلی سمجھتا ہے، لیکن اس مادے کا قائل نہیں، جو ایک مجھول شے ہے جسے حقیقت میں شے بھی نہیں کہہ سکتے، جس میں کوئی حسی صفات نہیں، جو ہر قسم کے احساس اور ادراک سے ماورا ہے۔ لہٰذا نل آف میٹر مادے کو ثابت کرنے سے سائنس اور طبی علوم کی صحت میں بھی کوئی خلل واقع نہیں ہوگا، کیونکہ سائنس اور طبی علوم کا صرف یہ کام ہے کہ ایک مظہر کی توجیہ دوسرے مظہر سے کریں، ایک واقعے کی توجیہ دوسرے واقعے سے کریں، ایک ایونٹ کی توجیہ دوسرے ایونٹ سے کریں، ایک فیکٹ کی توجیہ دوسرے فیکٹ سے کریں، ایک قانون کی توجیہ دوسرے قانون سے کریں، جیسے نیوٹن نے سیب کے گرنے کی توجیہ قانون کشش ثقل سے کی، اور تمام وقوعات اور حوادث کی توجیہ ایسی علتوں سے کی جائیں جو خود قابل ادراک ہوں، نہ کہ اس مادے سے جو خود ایک مفروضہ ہے۔ اس دنیا کے جن مظاہر تک ہماری رسائی ہے، صرف ان کا بغور مطالعہ کرنے سے ہمیں فطرت کے کلی قوانین اور قاعدے معلوم ہو جاتے ہیں۔ لہٰذا اہل سائنس کو کسی مخفی قوت یا مادے سے کوئی بحث نہیں، ان کا تعلق محض مظاہر کائنات سے ہے۔ مادیین کا یہ اعتراض کہ مادے کو الگ کرنے سے ساری ماد کا سارا علم برباد ہو جاتا ہے، جس کی بدولت اس کائنات کی ہر چیز کی توجیہ کی جاتی ہے، اور قدیم اور جدید تمام سائنسی نظریات کی بنیاد اور سرچشمہ یہی مادہ اور اس کے وجود کو حقیقی تسلیم کرنا ہے۔ تو اس کا جواب یہ ہے کہ جن اشیاء کی توجیہ اس مادے سے کی جاتی ہے، ان میں سے کوئی ایک بھی شے ایسی نہیں جس کی توجیہ اور تشریح اس مادے کے بغیر ممکن نہ ہو۔ جیسے پانی، اگر پوچھا جائے کہ پانی کس چیز سے بنا ہے، کس مواد سے بنا ہے، کن اجزاء سے بنا ہے، تو اس کا جواب یہ ہے کہ پانی ہائیڈروجن کے دو ایلیمنٹ اور آکسیجن کے ایک ایلیمنٹ کے ملنے سے پانی تشکیل پاتا ہے، یعنی پانی کا کیمیکل نیم ہائیڈروجن آکسائڈ ہے، جیسے کاربن ڈائی آکسائڈ، جیسے آئرن آکسائڈ وغیرہ۔ یعنی پانی ہائیڈروجن اور آکسیجن کا کمپاؤنڈ ہے۔ یہاں یہ بتانے کی ضرورت نہیں پڑی کہ پانی ایک مادے سے بنا ہے جو مخفی ہے، جو قوت کا مرکز ہے، جو اس کی حقیقت مطلقہ ہے وغیرہ۔ لہٰذا اس سے بالکل صاف ہے کہ سائنس اور طبی علوم میں مادے سے کوئی کام نہیں نکلتا، اور مادے کا نظریہ فضول اور بیکار ہے۔ ایک ذرا سے سوچنے کی بات ہے کہ ہمارے ذہن میں تصورات، اچھے اور برے خیالات کی آمد و رفت کا سلسلہ ہم وقت جاری و ساری رہتا ہے۔ کچھ اثر نو پیدا ہوتے ہیں اور کچھ معدوم ہوتے چلے جاتے ہیں۔ اگر ہر چیز کی توجیہ اس مادے سے کی جاتی ہے، تو پھر ہمارے ذہن میں پیدا ہونے والے ان تصورات کا سبب بھی کیا یہ مادہ ہی ہوگا؟ ہرگز نہیں۔ یہ تغیر اور زوال پذیر دنیا کے پیچھے حقیقت مطلقہ کوئی مادہ یا ایٹم مخفی نہیں ہے۔ مادیت کے مکتب فکر کی تردید اور انکار اور اس کے خلاف میری تنقید انشاءاللہ آئندہ جاری رہے گی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔